حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبول اسلام کے بارے میں جب اسلام کا گلگلہ بلند ہوا. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rohani official. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبول اسلام کے بارے میں کہ طبیعت کی اس نیکی میرے دوستوں اور حق پرستی کی باعث مکہ مکرمہ میں پہلے پھیل جب اسلام کا گلگلہ بلند ہوا اور یہ صدائے روح نواز فردوس سے گوش ہوئی تو آپ فوراً مشرف با اسلام ہو گئی. خود ان کی بیان کے مطابق اسلام قبول کرنے والے مردوں میں ان کا نمبر چوتھا نمبر ہے, حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی.